بہترین موقع آپ کو فراہم کرتے ہوئے ایک امپائر ایک بہترین لیں گے ٹوڈے بردر ٹوڈے نو ٹمارو یونس بھائی بھایا لے کے چلیے کارما لے کے چلیے چلیے تو سرپرست کی آمد ہوئی ہے میں تحقیق سے سرپرست کی آمد کے بچوں کے لیے کامیابی کا سبب بنتی ہے ماشاء اللہ عادل صاحب عمران صاحب نادر علی صاحب یہاں پر موجود ہمارے سرپرست ماشاء اللہ اثر انگیز والد صاحب کی دعائیں بچوں کے حق میں کامیابی چلے جائیں باقی لوگ اندر ہی رہیں اور خاص ہمارے فیس بک بھائی فرحان کے ساتھ سبھی میڈیا پرسن یہاں پہ موجود ہیں ایک جنے ہاتھ لگا دیجیے ایک نکال دیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ دونوں تالیاں ہیں آپ سبھی کی جانب سے ماشاء اللہ سرپرست سے اعلیٰ بہت بڑا مقام شخصیت نادر علی صاحب اور ہمارے خاص قیصر علی صاحب احمد علی صاحب بہت ہی شاندار سا اختتام عمل میں آئے ہمارے میڈیا پرسن پورے تو شاندار سے کوریج کو ہم اس چینل پر لائیو ٹیلی کاسٹ کرتے ہوئے این ٹی ٹی وی یعنی تلنگانہ نیوز کی بلاتے ہوئے ماشاء اللہ بہت اچھا منظر یہاں پر گروپ بنا لیجیے دشواری نہ ہو پلیز کیا سنی کیا بھیا کیا سب شان سبھی تیرے ماشاء اللہ گلپوشی کا سلسلہ چل رہا ہے سرپرستوں کی گلپوشی کی جا رہی ہے عمران صاحب سادی صاحب عادل صاحب محترم نادر علی صاحب قیصر علی صاحب احمد علی صاحب امجد علی صاحب آپ کی استجارت میں آپ کو ترقی عطا فرمائیں آمین ثم آمین عادل بھائی کے بہن بھائی جناب سلیم صاحب بھیجن کی جانب سے خوشیوں کا اظہار بھیجان کی جانب سے خوشیوں کا اظہار عادل صاحب کے بہن بھائی جناب سلیم صاحب خوشیوں کا اظہار کرتے ہوئے مہکتا ہوا بھوکے پیش کرتے ہوئے ماشاء اللہ ساری سہولیتوں سے آراستہ ماشاء اللہ کافی ایک سہولت بھی یہاں پہ موجود ہے سیل یور کار ان سنگل وزٹ گیٹ دا بیسٹ ویلیو فار یوز کار خضر بھائی فرام گولکنڈا میرا نام محمد ساجد ہے ٹھیک ہے میں ابھی امپائر آٹو کارس کی جو ہے اوپننگ ہوئی آج اس کا انوگریشن ہمارے مسٹر نادر علی کرے ہوئے ہیں اور یہاں پہ جو ہے پری اون کارس یوز کار بائنگ اینڈ سیلنگ ایکسچینج پارک اینڈ سیل ساری چیزوں کی فیسیلیٹی ہے سیکنڈ ہینڈ یوز کارس کا جو ہے بزنس ہے یہ اور یہاں پہ جو ہے آپ کو جو ہے فائنینس کی فیسیلیٹی ہر چیز اویلیبل ہے آپ کی کار بیچ سکتے اور کار خرید سکتے ہیں اور دوسری چیز یہاں پہ آپ کو جو ہے ایون پریمیم کارز کی فیسیلیٹی ہے آپ کو لو بجٹ ہے ہائی بجٹ ہے سارے کارز کی فیسیلیٹی اویلیبل ہے دوسری چیز اور ایک ہم دوسری چیز اوپن کرے ہیں یہاں پہ امپائر آٹو کار واش ڈیٹیلنگ جس میں جو ہے آپ کی کار جو ہے کمپلیٹلی واشیبل ہے کار انٹیریئر ایکسٹیریئر ہر چیز کی طریقے کی جو ہے آپ کو کلیننگ مل جائیں گے اس میں اور جو ہے ایون پلس جو ہے ہمارے پاس ٹیفلان کوٹنگ ہے اور پلس ہمیں بڑا ایڈوانٹیج جو اول سٹی میں ہم لائے ہیں یہ چیز کا پک اینڈ ڈراپ سروس آپ کے گھروں پہ سروس دیں گے آپ جو ہے ہمارا نمبر مینشن ہے اس پہ آپ اس پہ کال کریں گے تو ہم آپ کے لوکیشن پہ آئیں گے گاڑی پک اپ کریں گا بندہ اور جو ہے آپ کو ڈراپ کریں گے پوری کمپلیٹ سروس دیں گے نمبر کیا ہے آپ کا اور نمبر جو ہے آلریڈی ہمارے لوگوں پہ مینشن ہے اور بورڈ پہ مینشن ہے میں آپ کا یہ جو ہے تاڑبند نیئر بیسائڈ آف زو پارک
आप ताड़वन चौरस्ते से आप लेफ्ट लेके आए तो इधर जू पार्क जो है जू पार्क के साइड में एक्स रोड मस्जिद अल्लाह अकबर के बाजू के ब्रांच नहीं ये पहला ब्रांच है हम लोगों का इंशाल्लाह आप जैसा भी हो फर्दर जो है देखेंगे। इसमें आपको कितने साल का 5 साल से एक्सपीरियंस है मेरे को तो अभी जो है ये मेरा फर्स्ट ब्रांच है अभी ओपन किया।